बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हमारा लाहिया अमल और उनका तरीक़े कार दोनों अलग अलग। किस्त नंबर 6। हमारे पड़ोसी गाँव गामरू नामी बस्ती में अपने ज़माने की एक मशहूर फाजली ख़ानदान के चश्मो चराग जनाब मोहम्मद अफजल साहिब फाजली मरहूम थे। कुछ अरसा पहले गालिबन 90 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ है। आन जनाब मरहूम के साथ मेरी बहुत सारी मजलिसी गुफ्तगू रही हैं। आप मौलाना अहमद रज़ा खान साहब के बड़े पक्के आशिक जार थे और उनका नाम बड़े बड़े अलक़ाब के साथ लेते थे। मैं इन तमाम मजालिस का खुलासा अर्ज़ करता हूँ। 1999 में जब हरमैन शरीफैन ज़ादहुमुल्लाहु ताला शराफतन व करामतन में मुसलसल 3 साल क़याम के बाद माह मई में दारुल रहीमिया बांडीपोरा में मेरा तकर्रुर हुआ तो कुछ अरसे के बाद पहली मर्तबा गामरू जाकर उनसे मुलाकात की। मजलिसी गुफ्तगू कुछ यूँ रही। फरमाया, पीरज़ादे हो और सैयदज़ादे हो, बहुत खूब, मगर अफसोस है कि वहाबी हो। इस पर मैंने अर्ज़ किया, अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाबी नहीं हैं बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह हम देवबंदी हैं। बुज़ुर्ग ने उधर से ही छेड़ा, हम तो तवस्सुल बिज़्ज़वात वल आमाल के कायल हैं, अक़ीदे हयातुन नबी फिल क़ब्र के कायल हैं, ज़ियारत क़ब्र अतहर के लिए सफ़र करने के कायल हैं, दुरूद और सलाम के पढ़ने के कायल हैं, तक़लीद और एहतराम औलियाए किराम के वजूब के कायल हैं, तसव्वुफ़ के चारों सलासिल मुबारकह के कायल हैं, करामात औलिया के कायल हैं, ईसाल सवाब, ज़ियारत क़ुबूर और ताज़ियत के हम कायल हैं, दुरूद नजात के हम कायल हैं, तबर्रुकात औलिया के एहतराम के कायल हैं, औराद फ़तहिया पढ़ने के कायल हैं और असलाफ से मनक़ूल मोतबर ख़त्मात और मोतमद वज़ाइफ के हम कायल हैं वग़ैरह। अगर यही वहाबियत है तो आप सुन लें कि हम फिर पक्के वहाबी हैं, मगर ऐसा नहीं है, हम देवबंदी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये सारी तफसील सुनकर खामोश हुए। फिर कुछ देर के बाद फरमाया, देखिए मैं पढ़ने से माजूर हूँ, अभी ये साहिब सीरत तय्यबा की यह किताब पढ़कर सुनाते थे तो दिल खुश होता है। तो मैंने अर्ज़ किया कि सीरत तय्यबा की इस मुबारक किताब का तर्जुमा सीरत हलबिया की इस मुबारक किताब का तर्जुमा उलमाए देवबंद ने ही किया है और उसको कुतुब खाना नईमिया देवबंद ही ने शाया किया है। किताब देखकर मैंने यह अर्ज़ किया, मगर फिर खामोश हुए। फिर खूब दुआएं दी और मैं अपने साथी के साथ रुख़सत लेकर वापस चला आया। हाँ, मैंने यह भी कहा था कि अभी तक आप उलमाए देवबंद की मुखालफत करते थे, मगर किताब उन्हीं की सुनते हैं। ये अजीब वाक़या है। सामीन किराम, मैं इसकी वजाहत ज़रा आगे किसी किस्त में इंशाअल्लाह करूँगा। फिर फाजली साहब मरहूम के यहाँ मेरा आना जाना रहता था। जब उधर से छेड़ते थे तो मैं उन ही मज़कूरा बाला अक़ाइद व आमाल को वजाहत के साथ दोहराता था, मगर सुनकर आप फिर खामोश रहते थे। एक मरतबा सख्त बीमार हुए, मैं अयादत के लिए हाजिर हुआ तो मुझे देखते ही सीधे बैठ गए। मैंने बइसरार तमाम लेटे रहने की दरख्वास्त की, मगर न माने। फिर फरमाया, आप तो सैयदज़ादे हैं, आप तो आलिम भी हैं,
آپ کا احترام ضروری ہے۔ اب میں آپ سامعین کرام سے عرض کرتا ہوں کہ خدا را مجھے بتائیے تو صحیح، کیا ایسا آدمی بریلوی ہو سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ انتقال سے کئی روز پہلے میں حاضر خدمت ہوا، چند احباب کے ساتھ سلام اور کلام ہوا اور دیر تک بڑی محبت اور الفت کے ساتھ میرے ہاتھ کو مصافحے کے لیے پکڑے رہے۔ عمر کے آخری دور میں آپ سادہ زندگی اور تقوی والی زندگی گزارنے کی خوب تلقین کرتے تھے، مگر آپ نے احکر سے اس دوران خان صاحب مرحوم اور بریلویت سے متعلق کم سے کم کبھی کوئی بات نہیں فرمائی۔ بعید نہیں خاندانی نسبت اور آپ کی سادہ زندگی اور تقوی والی زندگی کام آئی ہو اور آخری مرحلے پر آپ کو حق یعنی دیوبندیت کی ہدایت ملی ہو۔ واللہ عالم بالصواب، الہی عاقبت محمود گردہ۔ احکر کا کئی ایک خوب پڑھے لکھے اور کم پڑھے لکھے بریلویوں سے عرصے دراز سے تعلق رہا ہے، مگر ان کی بریلویت صرف اتنی سی ہے کہ وہ خان صاحب کے معتقد ہیں اور بعض رسومات اور بدعات کے قائل اور عامل ہیں جہاں وہ مجبور ہیں، مگر مجھ سے علیک سلیک اور مصافحہ کرتے رہتے ہیں۔ ایسے لوگ بریلوی نہیں ہو سکتے، کیونکہ پکا بریلوی ہم دیوبندیوں کو، جماعت اسلامی والوں کو، اہل حدیث برادری کو مسلمان مانتا ہی نہیں ہے، مگر ایسی بریلویت کی نحوست اور شامت سے الحمدللہ کشمیر کی سرزمین اب تک پاک رہی ہے، مگر البتہ اب ایک دو دہائی سے بیرونی قوتوں کے ذریعے انہیں خوب یہاں پروموٹ کیا جا رہا ہے اور ایسے لوگ انگلیوں پر شمار کیے جا سکتے ہیں۔ بہرحال ایسے بریلوی نما لوگوں کا سارا علمی اثاثہ علماء دیوبند ہی کی تصنیف شدہ کتابوں کی صورت میں ہے، اور یہی کتابیں ان کی الماریوں کی زینت اور مطالعہ و افتاح کے لیے مرجع بنی ہوئی ہیں۔ میں عرض کرتا ہوں کہ ہر بریلوی بدعتی تو ضرور ہوتا ہے، اعتقاداً بھی اور عملاً بھی، لیکن ہر بدعتی کا بریلوی ہونا ضروری نہیں ہے۔ اہل علم اس جملے سے کئی ایک نتائج اخذ کر سکتے ہیں اور اس سے کئی ایک شبہات کا ازالہ ہو سکتا ہے۔ ہمیں ایسے لوگوں سے بھی کبھی کبھار واسطہ پڑتا ہے جو ایسے ویسے بریلوی ہوتے ہیں جن کی عادت شریفہ ہے بات بات پر گالیاں دینا، پانی پی پی کر ہمیں کافر کہہ دینا اور ہمارے کفر میں شک کرنے والوں کو بھی کافر کہہ دینا، نعوذ باللہ، جو ان کی کتاب خان صاحب کی کتاب حسام الحرمین نامی کتاب کا خلاصہ ہے۔ اور ایسے بریلویوں کے لیے یہ کتاب آخری سند کی حیثیت رکھتی ہے، مگر ایسے لوگوں کے والدین، چچا، والد، چچا، بھائی، اولاد اور دوسرے رشتہ دار ہمارے پیچھے نماز بھی پڑھتے ہیں، سلام اور کلام اور مصافحہ بھی کرتے ہیں، تو خدا را بتائیے تو صحیح کہ ایسے بریلوی شخص کے والدین، بہن، بھائی، چچا، تایا اور دوسرے رشتہ داروں کے نکاحوں کے حوالے سے اس سڑے ہوئے بریلوی نے کیا سوچا ہوگا؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ انہیں کئی ہزار کی موٹی موٹی رقمیں حلال کرنے کے لیے سوشل میڈیا میں ایسا کہنا پڑتا ہے، مگر عمومی زندگی کے ساتھ ان کو غیر متعلق سمجھتے ہیں تاکہ معاشرے سے بالکل کٹ نہ جائیں، گویا یہ ہاتھی کے دانت ہیں، دکھانے کے اور کھانے کے اور۔ افسوس ایسی منافقت پر۔ بہرحال اللہ ہم سبوں کو ہدایت نصیب کرے۔ حق تو یہ ہے کہ ہر ایسے بریلوی کے لیے جینا حرام ہوگا جو اپنے ماں سوا مخصوص جماعت کے سوا ہر مسلمان کو کافر بتائے یا سمجھے، نعوذ باللہ، حتیٰ کہ وہ خود اپنے فتووں کی روشنی میں بھی مسلمان نہیں رہتے ہیں۔ دیکھیے انکشاف حق از قلم حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جس کا فوٹو بھی میں نے مختلف گروپوں میں سینڈ کیا ہے۔ میرے دوست بریلوی حضرات،
مہربانی کر کے یہ آخرت کا مسئلہ ہے، اپنے حال پر نظر ثانی کریں۔ اللہ ہم سبوں کا خاتمہ ایمان پر کرے اور اپنی رضا والی زندگی عطا کرے۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں 7ویں قسط میں، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔